या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ कुल्लिहिम। मुहतरम बुजुर्गों, दोस्तों, अल्लाह जल्ल शानुहु ने इस कायनात को बनाया और फिर इसमें इंसान को बसाया। कायनात की तमाम मखलूक़ात का मकसद इंसान को राहत वाली ज़िंदगी मुहैया करना है। चुनांचे जितनी भी चीज़ें इस कायनात में काम कर रही हैं, उन तमाम चीज़ों का बुनियादी मकसद ये है कि इंसान की ज़िंदगी को सहूलतें मिलें, राहतें मिलें, ये तंगी का शिकार न हो, मुश्किलात से बच जाए। तमाम मखलूक़ात का मकसूद इंसान को राहत पहुँचाना है। अल्लाह जल्ल शानुहु ने इंसान के लिए जितनी ज़रूरतें पैदा की हैं, उन तमाम ज़रूरतों को पूरा करने के सोर्सेज भी पैदा किए। इंसान हवा के बगैर ज़िंदगी नहीं गुजार सकता, तो अल्लाह ने हवा का एक पूरा निज़ाम बनाया कि किस तरह से हवा जनरेट होती है। और हवा ही नहीं, फिर हवा की किस्में अलग अलग हैं, गैसेस की किस्में अलग अलग हैं। आज इंफॉर्मेशन का ज़माना है, तालीम का ज़माना है। तमाम लोग जानते हैं, स्कूलों में पढ़ाया जाता है कि ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड और इस तरह की दूसरी कितनी गैसें हैं इंसान को सूट करने वाली, बल्कि इंसान की ज़िंदगी को खड़ा रखने वाली गैस ऑक्सीजन है। अब वो अल्लाह जल्ल शानुहु ने इस ऑक्सीजन को किस तरह से इसको जनरेट करते हैं, किस तरह से उसको फिर बैलेंस करते हैं। ये ज़रूरत से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ज़रूरत से कम भी नहीं होनी चाहिए। तो इसके पैदा करने का निज़ाम अल्लाह ने क्या बनाया है, ये तो साइंस में जाकर के पता चलेगा। हम शॉर्ट में इतना कहते हैं कि दुनिया में इंसान ज़िंदगी तब गुजार सकेगा जब उसको ज़रूरत की हवा मिल जाए, और अगर हवा नहीं होगी तो इंसान ज़िंदगी नहीं गुजार सकता। इसी वजह से इस कुराए अर्ज़ से बाहर अगर निकल जाएंगे, और जहाँ तक इस कुराए अर्ज़ की हुदूद हैं, उन हुदूद से बाहर जब निकल जाएंगे तो ज़िंदा नहीं रह सकेंगे। यानी जहाँ हवा नहीं है वहाँ ज़िंदगी नहीं है। तो ज़िंदगी गुजारने के लिए हवा बुनियादी ज़रूरत थी, अल्लाह ने उसको मुहैया किया। इस मुहैया करने के लिए अल्लाह ने कितना वसी निज़ाम बनाया, उसके लिए बहुत तफसील से पढ़ना होगा, तब समझ में आएगा। ज़िंदगी गुजारने के लिए दूसरी अहम तरीन चीज़ पानी है। पानी के बगैर इंसान जिंदा नहीं गुजार सकता। पानी ही के ज़रिए से इंसान जिंदा, पानी ही के ज़रिए से हैवानात जिंदा, पानी ही के ज़रिए से ज़मीन से तमाम चीज़ें उगती हैं। कुरान ने इसको ऐलान किया, वजअलना मिनल माइ कुल्ल शैइन हय्यन, हमने हर चीज़ की ज़िंदगी पानी पर रखी है। और आज की साइंसी दुनिया भी यही कहती है कि जब पानी नहीं है तो ज़िंदगी भी नहीं है। चुनाचे ज़मीन से बाहर जब मुख्तलिफ सैयारों पर ज़िंदगी को दरियाफ़्त किया जाता है, तो वहाँ सबसे पहले ये देखते हैं कि अगर वहाँ पानी के इम्कानात हैं तो शायद ज़िंदगी वहाँ मुमकिन है, और अगर पानी के इम्कानात हैं तो ज़िंदगी वहाँ नहीं बन सकती। तो सबसे पहले दूसरे प्लांट्स में जाकर, दूसरे सैयारों पर जाकर के पानी को ढूंढा जाता है कि पानी अगर वहाँ मिल सका तो फिर, लेकिन वहाँ पानी नहीं है, क्योंकि पानी पैदा होने का जो सोर्स अल्लाह ने बनाया है वो सोर्स वहाँ नहीं है। पानी पैदा होता है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से, और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैसें हैं, और गैसें वहाँ हैं नहीं। अल्लाह को कुदरत है, वहाँ जब चाहेंगे पैदा कर सकते हैं। लेकिन बहरहाल सूरत हाल इस वक्त ये है कि कायनात में पानी सिर्फ ज़मीन पर मिलता है, और ये ज़मीन पर भी मिलता है वो भी अल्लाह की कुदरत के ताबे है। इसलिए अल्लाह ताला शाह ने पानी के बारे में हर जगह फरमाया, जब मैं चाहूँगा तो उतारूँगा, और पानी के उतारने की सारी निस्बत अपनी ज़ात की तरफ की है। आज चूँकि तालीम का ज़माना है, इस तालीम के ज़माने में हम बहुत सारी वो चीज़ें समझ सकते हैं जो इससे पहले समझना मुश्किल था। स्कूलों और कॉलेजों में वाटर साइकिलिंग की सारी थ्योरियाँ पढ़ाई जाती हैं। वो सारी थ्योरियाँ ठीक उतनी ही है जितना कुरान करीम अल्लाह ताला बयान फरमाते हैं। इससे बाहर एक जुज़ भी बाहर नहीं है। यानी एक तरफ से अगर वाटर साइकिलिंग की कोई सा भी पार्ट पढ़ेंगे, पानी, ये गैस पानी कैसे बनता है, फिर ये गैस पानी बनने के बाद फिर वापस ये जो बादल कैसे बनता है, फिर बादल बनने के बाद फिर कैसे फिजा के अंदर एक खास किस्म के टेम्परेचर से टकरा कर फिर वापस पानी बनता है, फिर बरसता कैसे है, और बरसने के बाद फिर ज़मीनों में कैसे स्टॉक हो जाता है, फिर वापस कैसे निकल आता है, ये सारी तफसीलात कुरान करीम में भी अल्लाह ताला बयान फरमाते हैं। बल्कि ये भी फरमाया कि पानी मैं उतारता हूँ और जितनी ज़रूरत है उतना ही उतारता हूँ, और अगर तुम्हारे हवाले मैंने पानी का निज़ाम किया होता तो तुम पानी को कुछ कर ही नहीं सकते थे, तुम स्टॉक नहीं कर सकते थे। अगर तुम स्टॉक करते तो पानी रुका रहता, वो ख़राब हो जाता। वमा अंतुम लहू बिखाज़िनीन, अस्क़ैनाकुम, मैं तुम्हें पिलाता हूँ। वमा अंतुम लहू बिखाज़िनीन, तुम उसको स्टॉक नहीं कर सकते थे, तुम उसका ख़जाना नहीं बना सकते थे, क्योंकि तुम्हें अवलन यही मालूम नहीं था कि ज़िंदगी में पानी कितना चाहिए।
تو تم سٹا کتنا کرتے؟ اور اگر تم کوئی اندازہ لگاتے کہ پانی پوری زندگی اتنا چاہیے تو سٹا کر کے کہاں پر رکھتے؟ اور جب سٹا کر کے رکھتے تو وہ پانی خراب ہو جاتا. تو اس لیے سارا وَأَنزَلْنَا بِقَدَر، میں خاص مقدار سے اتارتا رہتا ہوں تاکہ ان مخلوقات کی ساری ضرورت پوری ہو جائے. اللہ جل شانہ قرآن کریم میں پانی کو بطور نعمت کے بیان کرتے ہوئے یہ بھی کہتے ہیں أَفَرَأَيْتُم مَّا تَشْرَبُونَ، کیا تم نہیں دیکھتے جو پانی تم پیتے ہو؟ أَأَنتُمْ أَنزَلْتُمُوهُ مِنَ الْمُزْنِ أَمْ نَحْنُ الْمُنزِلُونَ، تم نے اس کو بادلوں سے اتارا یا میں اتارتا ہوں؟ لَوْ نَشَاءُ جَعَلْنَاهُ أُجَاجًا فَلَوْلَا تَشْكُرُونَ، اگر میں پانی کو کڑوا بنا دوں گا، کھارا بنا دوں گا تو تم کتنا شکر کر پھر کیا کرو گے تم؟ یا میں سرے سے اتاروں گا ہی نہیں. اور ایک جگہ اللہ تعالیٰ شانہ فرماتے ہیں اگر میں پانی اتاروں گا اور زمین میں بہت گہرائی میں لے جاؤں گا اور بہت نیچے لے جاؤں گا، تم کیسے واپس چڑھا سکو گے؟ أَرَأَيْتُم مِّنْ أَصْبَحَ مَاؤُكُمْ غَوْرًا فَمَن يَأْتِيكُم بِمَاءٍ مَّعِينٍ، اگر میں پانی اتاروں گا اور بہت نیچے زمین میں لے جاؤں گا تو تمہارا چڑھانا اس کے لیے مشکل ہو جائے گا. وہ پانی کو میں اتارتا بھی ہوں اور قطروں کی شکل میں اتارتا ہوں. اگر وہ نالوں کی شکل میں زمین پر آئے گا تو جو نیچے ہوگا وہ مر جائے گا، نیچے زمین میں تباہی مچ جائے گی. اگر وہ تو قطروں کی شکل میں پانی کو اتارتا ہوں میں، اور وہ قطرے بھی ٹھیک سیدھے نہیں آتے ہیں بلکہ ٹیڑھے ہو کر کے آتے ہیں. وہ ان کی سپیڈ جب آتی ہے تو اس سپیڈ میں خطرہ اس بات کا ہے کہ جو بھی نیچے آئے گا زخمی ہو جائے گا. آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں اس کو، جو چیز جتنی اونچائی سے گرے گی اتنی ہی فاسٹ نیچے آ جائے گی. اگر ایک منزل اوپر سے ہم ایک اینٹ نیچے ڈالیں گے تو جو اس کی آنے کی رفتار ہوگی وہ کم ہوگی اس اینٹ کے مقابلے میں جو 2 منزل سے آئے گی، اور وہ والی اینٹ جو 2 منزل سے نیچے آ رہی ہے اس کی رفتار کم ہوگی اس اینٹ سے جو 3 منزل سے آئے گی. یعنی جتنی دور سے اوپر سے چل کر کے آئے گی اس کی رفتار بڑھتی جائے گی. قطرہ جہاں سے آتا ہے وہاں سے جب وہ زمین پر پہنچے گا تو زمین پر پہنچنے کی اس کی رفتار ہونی چاہیے گولی کی رفتار، اور ظاہر ہے گولی کی رفتار سے جب قطرہ آئے گا تو نیچے جو بھی آئے گا تباہ ہو جائے گا. اس لیے اللہ تعالیٰ شانہ فضا میں سپیڈ بریکر لگا کر کے رکھتے ہیں. اس لیے پانی جو ہے بارش جو ہے وہ سیدھے نہیں آتی ہے بلکہ ٹیڑھی ہو کر کے آتی ہے اور رک رک کر کے آتی ہے، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ زمین پر انسان اگر بارش کے نیچے آئیں گے تو انسان کو کوئی نقصان نہیں ہوتا ہے، اور اگر اللہ چاہے تو اسے پانی کے ذریعے سے تباہ بھی کر دیتے ہیں. پانی بنانے کا نظام، پانی اتارنے کا نظام، پانی کو زمین میں سٹاک کرنے کا نظام، پھر اس پانی کو فریش رکھنے کا نظام، یہ سارا اللہ تعالیٰ شانہ بیان فرماتے ہیں قرآن کریم میں. اور ہم اور زیادہ تفصیل کے ساتھ اس کو سمجھ سکتے ہیں آج کی سائنسی تھیوریوں کے ذریعے سے. اور تھیوریاں وہی بتاتی ہیں کہ صاحب قرآن کو کمپیئر کر کے تو نہیں بتاتے، لیکن ان تمام تھیوریوں کو سامنے رکھیں گے اور قرآن کریم کی تفسیرات کو سامنے رکھیں گے تو بے اختیار انسان کی زبان پر آئے گا سبحان اللہ، کتنا بڑا ہے وہ اللہ. اور اس کے نتیجے میں ثابت ہوتا ہے قرآن کتاب حق ہے، کیونکہ یہ تفصیلات قرآن اس وقت بیان کر رہا ہے جب اس وقت کوئی سائنسی تھیوریاں کسی کے سامنے نہیں تھی. پانی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. اس نعمت کے بغیر نہ انسان زندہ، نہ زمین سے کوئی چیز اگ سکے گی، نہ جانور زندہ رہ سکیں گے، نہ زمین سے کوئی چیز اگ سکتی ہے. یہی وجہ ہے کہ صحراؤں میں جہاں پانی نہیں ہوتا وہاں زمین سے کوئی چیز نہیں اگتی ہے. اور اگر کہیں پر تھوڑا سا تن کا بھی اگا ہے تو یہ تن کا علامت ہے کہ اندر نیچے سے تھوڑا پانی ہے. ٹھیک ہے، یہ جو پانی ہے اس پانی کے بنانے کا، اس پانی کے اتارنے کا، اس پانی کے سٹا کرنے کا انسان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. یا تو انسان مکمل بے بس ہے اور ہمیشہ سے بے بس رہا ہے. تمام وہ لوگ کہ جو اللہ کو نہیں مانتے یہاں آ کر کے وہ بھی بے بس ہیں کہ ان کے بس میں کچھ نہیں ہے. جو کہتے ہیں کہ صاحب لا آف نیچر بعد کا مسئلہ ہے. پہلا سوال ہے اگر اللہ کا فیصلہ ہوا پانی نہیں اترے گا تو نہیں اترے گا، اور کوئی شکل انسان کے بس میں نہیں ہے. انسان چاہے کتنے ہی سورسز استعمال کر لے، پانی پیدا کرنے کا، پانی اتارنے کا ان کے پاس کوئی نظام نہیں ہے، کوئی سسٹم نہیں ہے. یہاں مکمل انسان بے بس ہے، اور جب پانی نہیں اتارتا ہے تو انسان بے اختیار ہو کر آسمان کی طرف دیکھتا ہے کیسے پانی اترے گا. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ شانہ نے قوموں کے حالات جب بیان کرتے ہیں تو اس میں پانی کے مسائل بھی بیان کرتے ہیں. مثلا سورہ نوح میں اللہ تعالیٰ شانہ ارشاد فرماتے ہیں جب قحط سالی آئی تو نوح علیہ السلام نے فرمایا اللہ سے استغفار کرو. جب استغفار کرو گے تو اللہ تعالیٰ کو طاقت ہے کہ وہ پانی برسائے گا اور موسلادھار بارش برسے گی. فقلت استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا، آسمان سے پانی برسے گا اور تمہاری ساری ضرورتیں پوری ہو جائیں گی. ایک جگہ اللہ تعالیٰ شانہ قرآن کریم فرماتے ہیں کہ میں یہ پانی اتارتا ہوں اور تمہاری ساری ضرورتیں اسی پانی سے پوری کر دیتا ہوں، ایک ہی پانی سے. تمہاری پیاس بھی اسی پانی سے بجھے گی،
تمہاری صفائی بھی اسی پانی سے ہو جائے گی, تمہاری زمینوں سے ہر چیز, ہر تمام مخلوق اسی سے اگیں گی, تمہارے جانور بھی اسے پانی کو پی کر زندہ رہیں گے. پانی ایک ہی ہے, اور اس ایک ہی پانی سے زمین سے اگنے والی قسم قسم کی چیزیں, زمین ایک اور پانی ایک, لیکن چیزیں جتنی ہیں وہ ساری ڈفرنٹ ہیں. تمام پھل, تمام سبزیاں, تمام اناج جو زمین سے اگتے ہیں, زمین ایک اور پانی ایک ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ ساری چیزیں میں نے الگ الگ پیدا کی, مگر پیچھے سے سورس ایک ہی میں نے رکھا ہے. زمین ایک اور پانی, یسقا من ماء واحد, ایک ہی پانی سے میں اگاتا ہوں سب. مختلف الوانہ و مختلف اکلہ, تم یہ زمین سے اگنے والی ساری چیزوں کو دیکھو, ہر ایک کا رنگ الگ ہے, ہر ایک کی شیپیں الگ ہیں, ہر ایک کے ذائقے الگ ہیں, ہر ایک کے فائدے الگ ہیں, اور ہر ایک کے اگنے کے ترتیب بھی الگ الگ ہیں. ہم باٹنی پڑھتے ہیں, باٹنی کے ذریعے سے ہم اللہ کی قدرتوں کو سمجھ سکتے ہیں کہ زمین سے اگنے والی کیا کیا چیزیں کیسے اگتی ہیں, اور ان درختوں کا سارا نظام کیسے کام کرتا ہے. اس میں اناج, پھل, سبزیاں اور طرح طرح کی دوسری چیزیں ہیں, وہ سب اسی زمین سے نکلتی ہیں. پانی استعمال ہوتا ہے, زمین ایک, پانی ایک, اور اگتی ساری یہ چیزیں ہیں. اللہ تعالیٰ شان فرماتے ہیں اس سے تو سمجھو تو میری قدرت, اس کے نتیجے میں تم کو سمجھ میں آنا چاہیے کتنا بڑا ہے وہ اللہ. جانور زندہ ہیں, اور جانوروں کے ذریعے سے انسانوں کو قسم قسم کے فائدے ملتے ہیں. دودھ, گوشت, اون, سواریاں, اور اس کے علاوہ بے شمار دوائیوں کے سورسز جانوروں کی باڈیوں سے نکلتے ہیں. جانوروں کے اندر سے کولاجن اور جیلاٹین نکلتا ہے جو تقریباً 500-700 دوائیوں میں استعمال ہوتا ہے, وہ سارا ان جانوروں سے نکلتا ہے. لیکن جانور تب زندہ ہیں جب ان کو گھاس ملے گی, اور گھاس تب ہے جب زمین پہ پانی ہوگا. پانی ہوگا تو گھاس اگے گی, گھاس اگے گی تو جانور کھائیں گے, جانور کھائیں گے تو اس کے بعد پھر ہماری ساری ضرورتیں پوری ہو جائیں گی. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں اس کو بے بیان فرماتے ہیں. اولم یروا انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا انعاما, کیا تم غور نہیں کرتے یہ جو جانور میں نے اپنے ہاتھوں سے بنائے ہیں, فہم لها مالکون, تم ان کے مالک ہو, لکم فیہا منافع کثیر ومشارب, ان میں قسم قسم کی چیزیں ہیں جو تم کو ملتی ہیں, انہیں میں سے دودھ ہے. تو دودھ پیدا کرنے والا جانور اللہ نے بنایا, اس کی باڈی کے اندر اتنا دودھ پیدا ہو جاتا ہے کہ اس کے بچے کی بھی ضرورت پوری ہو جاتی ہے, اور ہم کو بھی دودھ ملتا ہے. غرض پانی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے, انتہائی قیمتی نعمت ہے, اور اس نعمت کے حاصل کرنے میں انسان کی اپنی کوئی محنت نہیں ہے. نہ فرد کوئی محنت کر سکتا ہے, نہ ملک محنت کر سکتا ہے, نہ انسان کے پاس کوئی طاقت, کوئی سورس ہے. انبیاء علیہ السلام کی زندگی میں بارہا یہ مسئلہ آیا کہ قومیں درخواست کرتی تھی پانی نہیں ہے, پانی برسوائیے. چنانچہ انبیاء علیہ السلام اپنے اپنے دین کے مطابق ان کو ترتیبیں بتاتے ہیں. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زمانے میں بارہا پانی کی ضرورتیں پیش آتی رہی ہیں, اور عجیب عجیب واقعات اس میں ہوئے ہیں. حسن اتفاق ہے, کل رات میں حدیث پڑھا رہا تھا, بخاری شریف کا سبق ہو رہا تھا, غزوہ حدیبیہ کا بیان تھا. حدیبیہ ایک بہت بڑا واقعہ ہوا ہے جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کا ایک حیرت انگیز واقعہ ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام مدینہ شریف سے مکہ مکرمہ عمرہ کرنے کے لیے تشریف لائے. مکہ مکرمہ کے قریب 15-20 کلومیٹر کے فاصلے پر جگہ ہے حدیبیہ. اس جگہ کو آج شمیسیہ کہتے ہیں. وہاں آپ علیہ السلام نے قیام کیا تاکہ مکے والے ہم کو راستہ دے دیں اور وہ جا کر عمرہ کریں, لیکن مکے والوں نے آنے نہیں دیا. بہرحال تو حدیبیہ کی تفصیلات الگ ہیں. جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں, بخاری میں حدیث ہے, جہاں حدیبیہ کا واقعہ ہے وہاں یہ حدیث موجود ہے. جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ حدیبیہ کے ان 15-20 دنوں میں جو بہت سارے واقعات پیش آئے, ان میں سے ایک واقعہ یہ پیش آیا کہ آپ کی خدمت میں درخواست کی گئی کہ یا رسول اللہ آپ کے پاس ایک ڈول میں پانی تھا جس پہ آپ نے وضو کیا, ہمارے پاس نہ پانی ہے ہی نہیں, نہ پینے کا ہے نہ وضو کرنے کا ہے. تو آپ علیہ السلام نے اسی ڈول میں تھوڑا سا پانی کہیں منگوایا, یا اس میں جو بچا ہوا تھا ٹھیک, اس میں لعاب مبار ڈالا, اور لعاب مبار ڈالنے کے بعد پھر فرمایا وہ جو خشک کنواں ہے اس کنویں میں پانی ڈال دو. چنانچہ ایک واقعہ تو یہ ہے. دوسرا واقعہ, آپ علیہ السلام نے ڈول منگوایا, اور ڈول منگوانے کے بعد پھر اس میں اپنی انگلی ڈال دی, اپنا دستے مبارک ڈال دیا, دستے مبارک اندر ڈال دیا. تو جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فرأینا ان الماء ينبع من بین اصابعہ, ہم نے دیکھا کہ آپ کی انگلیوں کے درمیان سے پانی اس طرح نکلنے لگا جیسے چشمے میں پانی نکلتا ہے. جابر بن عبداللہ سے ان کے شاگرد نے پوچھا آپ لوگ کتنے تھے جن کی پانی کی ضرورت پوری ہوئی؟ انہوں نے کہا کہ ہم اس وقت 1500 آدمی تھے, ویسے اگر ہم 1,00,000 آدمی ہوتے تو پانی کی ضرورت پوری ہو جاتی. بخاری شریف میں نے واقعہ حوالہ بتا دیا. غزوہ حدیبیہ کا بیان جہاں وہاں یہ حدیث موجود ہے. دوسری حدیث, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ کرنے کے لیے جیرانہ تشریف فرماتے.
जयराना में बहुत सारे वाक़यात पेश आए हैं। जयराना मक्का मुकरमा से तकरीबन 15-20 किलोमीटर के फासले पर आज भी जब लोग उम्रा करते हैं तो जयराना से उम्रा बकसरत हुआ करता है। जयराना के मकाम पर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम हैं, तकरीबन 12,000 सहाबा आपके साथ थे और 6-7 हज़ार गैर मुस्लिम भी थे और जानवर बहुत बड़ी तादाद में थे और पानी नहीं था, पानी ख़त्म हो चुका था। तो अर्ज़ किया गया या रसूलल्लाह पानी ख़त्म हो चुका है। आपने फरमाया किसी कटोरे में किसी रिकवा में कहीं से थोड़ा पानी लाओ। चुनांचे पानी लाया गया। उसके बाद आपने अपने दहने मुबारक में थोड़ा सा पानी लिया, फिर वापस उसमें डाल दिया और उसके बाद फिर अपना दस्ते मुबारक भी उसमें डाला और कुछ रिवायतों में आता है कि आपने पूरा वजू करके वो पानी उसी में डाल दिया और उसके बाद फरमाया जहाँ वो पानी का कुआं था वो खुश्क हो गया है, उसमें ये पानी डाल दो। चुनांचे ये पानी उसमें डाला गया। थोड़ी देर के लिए रुके, तमाम साहबा देख रहे थे, थोड़ी देर के लिए रुके तो नीचे से पानी आने लगा और पानी इस तरह से आया जैसे मैन पाइप फट जाए और नीचे से जोश मार करके पानी आने लगे, उस तरह से पानी आने लगा और आज तक वो पानी चालू है। इस वक्त में जो लोग जयराना जाते हैं उस कुएं पर कवर किया गया है, उस पर ताला लगा हुआ है, दरवाजा भी है और पानी मौजूद है। हुस्न इत्तेफाक एक दफ़ा मेरी जब हाज़िरी हुई है जयराना के मकाम पर तो वहाँ जो ही हम गाड़ी से उतरे सामने पुलिस वाले खड़े थे। मैंने उन्हें सलाम किया, उन्होंने जवाब दिया तो मैंने उनसे कहा बीर मौजूद, कुआं है? उसने ये नहीं पूछा कौन सा कुआं, वो फौरन समझ गया ये कौन सा कुआं पूछ रहे हैं। उन्होंने कहा नाम मौजूद। मैंने कहा फीही मोया मौजूद, उसमें पानी मौजूद है? कहने का नाम मौजूद वलाकिन मुग़लक़, कहता है पानी तो मौजूद है मगर उसमें ताला लगा हुआ है। ताला क्यों लगा हुआ है वो कोई इंतजामी मसला है, लेकिन अर्ज करने का मंशा यह है कि आज भी वो कुआं मौजूद है और उस कुएं में वो पानी इस वक्त भी निकल रहा है जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के मोजज़े के जरिए से पानी नमूदार हुआ था। जब जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गज़वे बद्र के लिए रवाना हुए थे, मदीना शरीफ से बद्र के लिए रवाना हुए तो रास्ते में मकाम रौहा आया। वहाँ पानी का कुआं था लेकिन वो खारा था। साहबे किराम ने अर्ज़ किया या रसूलल्लाह पानी है मगर खारा पानी है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पानी थोड़ा सा मंगवाया, उस पर लवा भी मारा डाला और उसके बाद फिर उसको खारे कुएं में पानी डाल दिया गया। आज तक वो पानी मीठा है और वो पानी आज तक भी चल रहा है और बेशुमार लोग उस पानी को पीते हैं। बेशुमार बीमारों को शिफा भी अल्लाह ताला शान अता फरमाते हैं, बल्कि वहाँ बहुत सारे लोग अब उस पानी का नाम ही रखते हैं बीर शिफा, शिफा वाला पानी वाला कुआं है। गरज ये कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक हयात में बारहा इस तरह के वाक़यात पेश है। जैसा मैंने अभी अर्ज़ किया, जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि हुदैबिया के मकाम पर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुबारक उंगलियों से पानी जारी हुआ और 1500 आदमियों की वजू की और पीने की ज़रूरत पूरी हुई। बल्कि एक लफ्ज़ वहाँ ये भी है कि हमारे जानवर की ज़रूरत भी पूरी हो गई उसी पानी से। फिर जब पूछने वाले ने पूछा कि आप लोगों की तादाद कितनी थी, कितने अफराद थे आप, तो उन्होंने कहा ये क्यों पूछते हो तुम कितने अफराद थे? वलो कुन्ना मिअत अल्फिन लकफाना, अगर 1,00,000 आदमी हम होते तो वो पानी हमारे लिए काफी हो जाता। इस अंदाज से पानी आ रहा था। वैसे हम 1500 आदमी थे। हुदैबिया में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कितने अफराद थे? हदीस की कुछ किताब बुखारी में एक जगह पर 1400 हैं, एक जगह में 1500 हैं, एक जगह पर 1300 हैं। ये तादादें अलग अलग क्यों हैं? ये आवाम का मसला नहीं है, ये तो इल्मी बहस है कि ये तादाद कम ज़्यादा क्यों हो रही है और नकल करने वाले कम ज़्यादा तादाद क्यों बयान करते हैं। उसकी वजूहात बड़ी माकूल वजूहात होती है। लेकिन इस हदीस में जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला कहते हैं 1500 आदमी थे और अल्लाह के नबी अलैहि सलाम की मुबारक उंगलियों से जो पानी जारी हुआ था उससे हमारे 1500 की ज़रूरत पूरी हुई। पानी अल्लाह की नियामत है और जब ये नहीं मिलेगी तो इंसान क्या करेंगे? ज़ाहिर है जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मौजज़ात के ज़रिए से अगर वक्तन फ़वक्तन उन लोगों की ज़रूरत पूरी करते रहे, लेकिन मौजज़ात तो बाद के लिए नहीं है, इसलिए बाद के लोगों के लिए मसला है कि अगर पानी नहीं होगा तो क्या करेंगे उस वक्त लोग। चनाचे जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमे की नमाज पढ़ा रहे थे, मिंबर पर खड़े हैं और खुतबा स्टार्ट हो चुका है। दरमियान से एक आदमी खड़ा हो गया। उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह हलकतिल अमवाल वनकातिस सुबुल, या रसूल अल्लाह पानी नहीं उतर रहा है, बारिश नहीं है, माल बर्बाद हो रहे हैं, इंसान प्यासे मर रहे हैं, ज़मीनें खुश्क हो गई हैं, चलना फिरना मुश्किल हो गया है। जिन रास्तों से हम चलते थे रास्ते में कहीं पानी होता था, रास्तों में पानी नहीं है तो चलना फिरना बंद हो गया है। हम कहीं जाना चाहते हैं, इतना पानी नहीं है जो साथ ले सके, रास्तों में भी पानी नहीं मिल रहा है तो तबाही मच गई। फदुल्लाह, अल्लाह से दुआ करें। तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी खुतबे में दुआ शुरू कर दी। तमाम सहाबा बैठे हैं और अल्लाह के नबी दुआ कर रहे हैं। जब दुआ चल रही है और बारिश बरसने शुरू हो गई,
صحابی کہتے ہیں ما رأینا فی السماء قزعۃ من سحابین، ہم نے تو آسمان میں اس سے پہلے کوئی بادل دیکھا ہی نہیں تھا. تو کہتے ہیں سلا کی پہاڑی سے، مدینہ شریف میں چھوٹی پہاڑی ہے سلا، آج بھی ہے وہ پہاڑی، کہتا ہے سلا کی پہاڑی سے بادل کا ایک ٹکڑا نمودار ہوا، اور بادل کا ٹکڑا نمودار ہوا مثل ترس کے برابر. یعنی آپ سمجھیں کہ جتنی بڑی تسلا جتنا بڑا ہوتا ہے، یا آپ سمجھ سکیں برڈ جتنا برڈ، اتنا بڑا بادل کا ٹکڑا نمودار ہوا. یہ بادل کا ٹکڑا اوپر آیا اور اوپر آبان پہ پھیل گیا، اور پھیلنے کے بعد برسنا شروع ہو گیا. اللہ کے نبی علیہ السلام وہیں خطبہ دے رہے ہیں اور پانی کے قطرے یہاں سے گرنے لگے. اسی بارش کی حالت میں ہی نماز جمعہ ادا ہوئی. بارش کی حالت میں لوگ اپنے گھروں کو پہنچے اور بھیگتے ہوئے پہنچے. 1 ہفتے تک لگاتار بارش برستی رہی، بارش برس رہی ہے. اگلا جمعہ ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبے کے لیے کھڑے ہو گئے. جو ہی آپ کھڑے ہو گئے تو وہ صحابی کھڑا ہو گیا، یا تو وہی صحابی کھڑا ہو گیا یا دوسرا کوئی صحابی. لیکن بخاری میں حدیث ہے ابواب الاستسقاء میں، امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ نے تمام حدیث کی کتابوں میں بارش اتارنے کے لیے دعا پڑھنے یا دعا کرنے اور نماز پڑھنے کا جو تذکرہ ہے اس کو کہتے ہیں ابواب الاستسقاء یا صلاۃ استسقاء. یہ استسقاء کا لفظ قرآن کریم میں بھی ہے. تو وہاں جہاں بخاری شریف میں اور حدیث کی دوسری کتابوں میں نماز استسقاء کا تذکرہ ہے، وہاں یہ حدیثیں موجود ہیں جو میں سنا رہا ہوں کہ وہ صحابی یا دوسرا کوئی صحابی کھڑا ہو گیا، انہوں نے کہا یا رسول اللہ ہلکت الاموال، یا رسول اللہ اموال برباد ہو رہے ہیں. پچھلے جمعے کو تو کہہ رہے تھے مال برباد ہو رہے ہیں خشک سالی کی وجہ سے، اور اب کہہ رہے ہیں مال برباد ہو رہے ہیں سیلاب کی وجہ سے، سیلاب آنے لگا ہے. یا رسول اللہ ادعو اللہ، یا رسول اللہ دعا روک دیں، یہ اللہ تعالیٰ دعا فرمائے بارش رک جائے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا ہوا علینا ولا علینا، یا اللہ بارش ادھر برسا دیجئے ادھر برسا دیجئے، یہاں نہیں. اب جمعے کی نماز ختم ہو گئی تو باہر جب نکلے تو دھوپ چمک رہی تھی. وکانت المدینہ مثل جوبہ، اور مدینہ جو ہے وہ چمک رہا تھا کیونکہ 1 ہفتے تک بارش برستی رہی ہے اور سارا دھل چکا تھا، فضا صاف ہو گئی تھی. پھر صحابہ کہتے ہیں 1 مہینے تک مدینے کی گلیوں میں پانی بہ رہا تھا. وادی قنات بڑی مشہور وادی ہے جو احد پہاڑ کے پاس سے گزرتی ہے اور مدینہ شہر کے درمیان سے گزرتی ہے. آج بھی وہ اس وادی کے کچھ آثار موجود ہیں. تو 1 مہینے تک وادی قنات میں پانی بہتا رہا اور سمجھتے رہے کہ سب چاروں طرف سے لوگ آ کر کہتے تھے بہت بارش ہو گئی، بہت بارش ہو گئی. یہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زمانے میں واقعہ پیش آیا اور حدیث کی تمام کتابوں میں موجود ہے. ظاہر ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا فرمائی اور اسی وقت بارش شروع ہو گئی اور اس کے نتیجے میں مدینہ سیراب ہو گیا. تب امت کے لیے کیا پیغام ہے؟ تو جواب ہے امت کے لیے پیغام یہ ہے کہ جب تمہیں کبھی اس طرح کی مشکل سامنے پیش آ جائے تو وہی طریقہ اختیار کرو جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار کیا تھا اور حضرات صحابہ کرام نے بھی کیا تھا. چنانچہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانے میں نماز استسقاء پڑھائیں. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز استسقاء کا تذکرہ کرتے ہیں. اور دنیا میں جہاں بھی مسلمانوں کو جب یہ صورتحال پیش آتی ہے کہ بارش نہیں ہوتی اور بارش نہ ہونے کے نتیجے میں مشکل ترین خطرات پیدا ہو جاتے ہیں اور واقعتاً وہ خطرات جب آ جاتے ہیں تو اس وقت انسان کو پتہ چلتا ہے کیسی مشکل ہے. آپ تھوڑا سا تصور کریں، اگر اس موسم سرما میں برف نہیں گری اور اس کے نتیجے میں اگلا جب بہار کا موسم آ جائے گا، اس بہار کے موسم میں یہاں کی زمینوں کو جتنا پانی چاہیے وہ نہیں ملے گا، اور یہاں کی زمینوں کو تو ہو سکتا ہے یہاں کی جھیلوں کا پانی سے کچھ نہ کچھ شرابی مل جائے، ٹھیک ہے، لیکن وہ جھیلیں بھی ختم ہو جائیں گی. جھیلوں کے پاس جو پانی آتا ہے وہ پہاڑوں سے آتا ہے اور پہاڑوں کا پانی جو ہے وہ برف کا پگھلا ہوا پانی ہوتا ہے، اور اس کا نتیجہ یہ نکلے گا خود یہاں اور یہاں کا یہ پانی جو آگے ہمارے پڑوسی ملکوں میں پہنچتے ہیں ان تمام میں قحط ساری آ جائے گی. ویسے اللہ کو طاقت ہے جب پانی چاہیں بارش روک دیں گے اور پھر انسان بلکتے رہیں گے، کچھ نہیں کریں گے، کچھ کر نہیں سکیں گے کیونکہ انسان کے بس میں کچھ نہیں ہے. تو جب پانی رک جاتا ہے اور انسان مایوسی کا شکار ہو جاتا ہے تو ہمارا دین ہمیں ترغیب دیتا ہے کہ اللہ کی طرف رجوع ہو جاؤ، اللہ سے معافی مانگو، استغفار کرو، توبہ کرو، نماز استسقاء پڑھو، اور نماز استسقاء کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ شانوں کی رحمت جب جوش میں آ جائے گی تو بارش برستی ہے. چنانچہ امت 1400 سال کی تاریخ میں امت کے ہزاروں تجربات ہیں کہ خشک سالی پیدا ہوئی، نماز استسقاء پڑھی گئی، لوگ بھیگتے ہوئے واپس آئے. مجھے خود یاد ہے ہم دیوبند میں تھے، میں اس زمانے میں نابالغ تھا اور درجہ حفظ میں قرآن کریم حفظ کر رہا تھا. دیوبند میں اعلان ہو گیا کہ نماز استسقاء پڑھی جائے گی اور دیوبند کی عیدگاہ میں نماز استسقاء پڑھنے کا اعلان ہوا.
उस ज़माने में देवबंद में हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद तैयब साहब रहीमहुल्लाह ताला मोहतमिम थे, जो दारुल देवबंद के बानी मौलाना कासिम नानोतवी के पोते थे और हज़रत मौलाना अनवर शाह साहब के शागिर्द ख़ास थे। हज़रत मौलाना कारी तैयब साहब यहाँ कश्मीर में तशरीफ़ लाए हैं, तो हज़रत मौलाना कारी तैयब साहब रहीमहुल्लाह ताला को नमाज इस्तिस्का पढ़ानी थी। हम छोटे बच्चे थे, हम भी बच्चों के साथ चले गए। चुनांचे ईदगाह के अंदर नमाज इस्तिस्का हुई। नमाज इस्तिस्का के बाद वहाँ दुआ हुई और दुआ के बाद जब वापस चले हैं तो तमाम लोग भीगते दौड़ रहे थे। मुझे भी याद है इस वक्त कि मैं भीगता हुआ जब वापस अपने कमरे में पहुंचा तो दूसरे मेरे पास कपड़े नहीं थे, तो मैं मुश्किलात का शिकार हो गया था। गोया बरसती हुई बारिश में वापस आए, दुआ इस्तिस्का का फौरन अल्लाह ताला सामने नतीजा निकाल दिया। यहाँ कश्मीर में हमने एक मरतबा नमाज इस्तिस्का पढ़ी, इसी तरह से कहत साली की बना पर बड़ी परेशानियां थी, तो हमने नमाज इस्तिस्का पढ़ी तो 24 घंटे के बाद बारिश हुई थी। अगर नमाज इस्तिस्का पढ़ने के बावजूद भी बारिश ना हो तो जवाब यह है कि ये अलामत इस बात की होती है कि अल्लाह ताला शानु चाहते हैं मेरे बंदे और मेरे साथ मुतवज्जे हो जाएं, और या फिर अल्लाह ताला शानु की तरफ से गोया खामोश जुबान में बताया जाता है कि जितने बंदे मेरी तरफ मुतवज्जे हुए उनसे ज्यादा लोग मुझसे दूर हैं, तो जो मुझसे दूर है उनकी वजह से मैं बारिश नहीं बरसाऊंगा, इसलिए बारिश रुक जाती है। चुनांचे नमाज इस्तिस्का में जो दुआएं की जाती हैं कि या अल्लाह हम पर रहम फरमा, और अगर हमारे गुनाहों की वजह से आप नाराज हैं तो ये जो बाहर की सारी मखलूक है, आपके जानवर, आपकी ज़मीनें, आपके कीड़े मकोड़े या आपके मखलूक है, उन पर रहम खाते हुए बारिश बरसा दीजिए। इसीलिए नमाज इस्तिस्का पढ़ने का एक तरीका यह भी है कि खुले मैदान में पहुंचे और मर्द और औरतें और बच्चे और बहुत तबाह हाल में पहुंचे, जानवरों को भी लेकर के आए और जानवरों को लेकर के आकर के या अल्लाह ये जानवर प्यासे मर रहे हैं, इनके लिए पानी कहीं नहीं है, आप पानी बरसा दीजिए। उसके नतीजे में अल्लाह ताला शानों की ज़ात रहीम ज़ात है, रहम पर आ जाती है तो पानी बरसने लगता है। मेरे भाइयों, हम मुसलमान हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फजल एहसान है। सच से सच्चा दीन अल्लाह ने हमको अता फरमाया और इस मुसलमान होने में हमारी अपनी कोई मेहनत नहीं है। हमने ईमान वाले के घर में जन्म लिया अल्लाह की मर्जी और अल्लाह के फैसले से, तो अब ईमान की दौलत हमें नसीब हुई है। ईमान अल्लाह को मानने का नाम और अल्लाह के नबी को मानने का नाम, अल्लाह की ज़ात को वैसा मानना जैसे अल्लाह की ज़ात है और अल्लाह के नबी को वैसे मानना जैसे अल्लाह के नबी की ज़ात है, और अल्लाह के नबी ने जो दीन हमें दिया उन दीन का नाम है दीन इस्लाम। इस कायनात में दीन हक सिर्फ एक है और वो सिर्फ इस्लाम है। बाकी अदियान, हमें बाकी अदियान से बहस नहीं है, लेकिन दीन हक अल्लाह ने हमको अता फरमाया है। इस दीन हक की हक्कानियत की बेशुमार बुनियादें हैं, बेशुमार दलाइल हैं, बेशुमार तफसीलात हैं कि यही हक कैसे है। जाहिर है वो तफसीलात बयान करने का ना वक्त है ना ये मौजू है, लेकिन बहरहाल ये बात तय है कि अल्लाह ने हमको दीन हक अता फरमाया है और हर वक्त दिल में ये एहसास बेदार रहना चाहिए कि अल्लाह ताला शानहू ने हम पर बहुत ही बड़ा एहसान फरमाया है कि हमको ईमान वाला बनाया है। कुरान करीम अल्लाह ताला फरमाते हैं यमुन्नून अलैका अन अस्लमू कुल ला तमुन्नु अलैहि इस्लामकुम बलिल्लाहु यमुन्नु अलैकुम अन हदाकुम लिल ईमान। कोई ये ना सोचे कि हमारा एहसान है अल्लाह पर, हमने उनका दीन कबूल किया। ये समझो कि अल्लाह का तुम पर एहसान है कि तुमको दीन हक अता फरमाया। इसको हम अगर आसान लफ्जों में समझेंगे तो यूं कह सकते हैं कि जिस दिन हम इस दुनिया में आए उस दिन उसी लम्हे दुनिया में सैकड़ों पैदा हुए होंगे, उसी लम्हे सैकड़ों पैदा हुए होंगे और उस दिन हजारों पैदा हुए होंगे। उसी लम्हे सैकड़ों इस वजह से कि डाटा ये बताता है कि एक सेकंड के अंदर 110 आदमी दुनिया में पैदा होते हैं, तकरीबन, कम ज्यादा हो सकते हैं 109 110, यानी हर साल जो है वो डाटा बदलता रहता है। तो आने वाले एक सेकंड के अंदर 108 109 110 पैदा होते हैं। तो जिस सेकंड में हम दुनिया में आए हैं उस सेकंड में दुनिया में 105 106 108 110 पैदा हुए होंगे, और फिर जिस दिन हम आए हैं उस दिन तो हजारों पैदा हुए होंगे। अल्लाह को ताकत ये थी कि हमको किसी ऐसे घर में पैदा कर देता जिस घर में ईमान नहीं था, और उस घर में जो बच्चा पैदा हुआ वो मेरे घर में पैदा हुआ होता। लेकिन अल्लाह ने एहसान फरमाया, हमको ईमान वाले के घर में पैदा किया। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ईमान वालों का यकीन है कि इस कायनात में सारे फैसले अल्लाह के फैसले से, इस कायनात में जो कुछ होता है अल्लाह के फैसलों से होता है। बारिश रुकती है तो अल्लाह के फैसलों से, बारिश उतरती है तो अल्लाह के फैसलों से। जब चाहेंगे अल्लाह ताला बारिश उतारेंगे और नहीं चाहेंगे तो दुनिया के इंसान कुछ भी करे, अल्लाह नहीं मानेगा फैसला। जब अल्लाह ताला शाह फैसला फरमाते हैं बारिश उतारने का तो तमाम सोर्सेज हरकत में आ जाएंगे,
وہ تمام سورسز حرکت میں آ جائیں گے اور قدم بقدم پر بارش اترنے تک جو کچھ ہوتا ہے وہ سارا حرکت میں آ جائے گا. اس کے بعد پھر محکمہ موسمیات بیچ میں آ کر کہتا ہے اگلے 24 گھنٹوں میں بارش اترنے والی ہے. تو یہ تو اتارتا تو اللہ ہے، اعلان یہ کرتے ہیں. اس میں پریشان نہیں ہونا ہوتا کہ صاحب محکمہ موسمیات والوں نے کہہ دیا تو اب کیا. تو محکمہ موسمیات صرف انفارم کرتا ہے کیا ہونے والا ہے، کیوں ہونے والا ہے وہ تو اللہ کے فیصلے کے مطابق ہے. ماں کے پیٹ میں بچہ ہے، الٹرا ساؤنڈ نے بتا دیا لڑکا ہے یا لڑکی ہے. لوگ کہنے لگے صاحب یہ تو الٹرا ساؤنڈ نے بتا دیا لڑکا ہے یا لڑکی ہے تو اب کیا ہوگا؟ کچھ نہیں ہوگا. لڑکا کب ہوگا لڑکی کب ہوگی اللہ کے فیصلے کی کتابیں ہیں. کروموزوم کی تھیوریاں ساری ہم نے پڑھی ہیں. اور کروموزوم کی تھیوری کے نتیجے میں وائی ایکس اور ڈبل ایکس کب کام کرے گا یہ اللہ کے فیصلے کی کتابیں ہے. لیکن جب بچہ بن گیا لڑکا بنا یا لڑکی، اب ہم نے الٹرا ساؤنڈ سے دیکھا تو جی ہاں لڑکا بن رہا ہے، ہم نے کہا جی لڑکا بن. تو محکمہ موسمیات خبر دیتا ہے کیا ہونے والا ہے. وہ جو ہونے والا ہے وہ اللہ کے فیصلے سے ہوتا ہے. ایک آدمی بیمار ہوا، ڈاکٹر نے چیک اپ کرایا، مختلف قسم کے ٹیسٹوں کے بعد ڈاکٹر نے ڈکلیئر کر دیا کہ صاحب افسوس افسوس سی اے 4th کلاس 4تھے درجے پر ہے اور ہمارے حساب سے یہ 3-4 مہینے زندہ رہے گا. اور واقعتاً یہ آدمی 3-4 مہینے کے بعد مر جاتا ہے. تو ڈاکٹر کے کہنے سے نہیں مرا، وہ تو مرا اپنی بیماری کی وجہ سے. اللہ تعالیٰ ڈاکٹر نے پہلے ہی بول دیا. ہمارا ایک بچہ ہے جو روزہ جس کو ہم نے بارہا دیکھا اس کو پیٹ میں درد ہو جاتا ہے. وہ راجما کی دال کھا رہا تھا، ہم نے کہا بیٹا تم کو پیٹ میں درد ہو جائے گا. وہ کہتا ہے نہیں میں کھاؤں گا. جب اسے راجما کی دال کھائی تو 1 گھنٹے کے بعد پیٹ میں درد ہو گیا. ہم نے کہا پہلے کہا تھا ہم نے پیٹ میں درد ہو جائے گا. تو اس کا مطلب تھوڑا ہی ہے کہ ہمارے کہنے سے پیٹ میں درد ہو گیا، وہ تو راجما کی دال کی وجہ سے پیٹ میں درد ہو گیا. سیم اسی طرح سے مثلا فرض کیجیے ایک آدمی کو پتھری بنتی ہے، ڈاکٹر نے اس سے کہا کہ صاحب آپ وہ چیزیں مت کھائیں جس میں آئرن زیادہ ہے، جیسا پالک. آپ پالک کھائیں گے تو آپ کو پتھری پھر بن جائے گی. ادھر سے آدمی جو ہے وہ شوق سے کھاتا رہا وہ ساری چیزیں جس میں پتھری بنتی ہے، پھر پتھری بن گئی. ڈاکٹر نے کہا میں نے پہلے ہی کہا تھا. تو ڈاکٹر کے کہنے سے پتھری نہیں بنی، پتھری بنی ان دوائیوں کی، ان چیزوں کے کھانے کی وجہ سے. تو کسی چیز کے ہونے کی وجہ جو ہے وہ اللہ کا فیصلہ ہوتا ہے. اور اس لیے محکمہ موسمیات والے کہتے ہیں بارش ہوگی، ہو بھی جاتی ہے نہیں بھی ہو جاتی ہے، اکثر صحیح ہو جاتی ہے ان کی خبر. یہ نہیں ہے صاحب انہوں نے غیب کہاں سے معلوم کیا. یہ غیب کی بات نہیں ہے، یہ غیب کی بات نہیں ہے. یہ تو تجربات، انسانی تجربات ہیں. میڈیکل سائنس کے تجربات کے نتیجے میں رزلٹ سامنے آتا اور صحیح ہوتا ہے. محکمہ موسمیات کے تجربات کے نتیجے میں ہم بھی وہ سارے فارمولے پڑھیں گے، ہم بھی کہیں گے. یہ کوئی انوکھی چیز نہیں کہ ان کے پاس کوئی اور خاص چیز ہے وہ ہمارے پاس نہیں ہے. وہ سارے فارمولے محکمہ موسمیات جو فارمولے سامنے رکھ کر کے بیان کرتے ہیں وہ فارمولے ہم بھی پڑھیں گے، ہم بھی بتائیں گے 24 گھنٹے کے اندر آگے کیا ہوگا. کبھی فارمولے صحیح ہو جائیں گے، کبھی فارمولے غلط ہو جائیں گے. ابھی پچھلے ہفتے اسی شہر کے ایک عالم نے مجھے فون کیا. انہوں نے کہا کہ جی ہماری اہلیہ پریگننٹ تھی، ہماری چاہت یہ تھی لڑکی پیدا ہونی چاہیے. جب بچہ پیدا ہو گیا چاہت تھی لڑکی پیدا ہونی چاہیے اور اللہ کا فضل لڑکی ہی آ گئی. پھر میں نے کہا اب کیا ہے اس میں؟ کہنے لگا جناب میں تعجب کی بات یہ بتاتا ہوں کہ ہماری جو لیڈی ڈاکٹر تھی وہ لیڈی ڈاکٹر کو بہت تعجب ہوا. وہ کہتی تھی کہ کئی مرتبہ کے الٹرا ساؤنڈ نے دکھا دیا تھا کہ لڑکا ہے اور میں آپ سے کہنا نہیں چاہتی تھی مگر یہ لڑکی کیسے آ گئی. اسی شہر کا عالم ہے، موجود ہے شہر میں. آپ اس وقت جمعہ پڑھا رہے ہوں گے وہ کہیں. تو غرض یہ کہ یہ انسانی تجربات ہیں، کبھی صحیح ہو جاتے ہیں کبھی غلط ہو جاتے ہیں. محکمہ موسمیات نے اعلان کر دیا بارش ہو گئی تو تھوڑے انہوں نے بارش اتاری ہے، بارش تو اللہ کے فیصلے سے آئے گی. ٹھیک اسی طرح سے ڈاکٹر نے کہا آپ ٹھیک ہو جائیں گے اور ہم ٹھیک ہو گئے تو تھوڑے اس کے کہنے سے ٹھیک ہو گئے، وہ تو اللہ کے فیصلے سے دوائی کے ذریعے سے ٹھیک ہو گئے. خدا نخواستہ ہمارا بیمار مر گیا اور ڈاکٹر کے کہنے کے مطابق 3 مہینے کے اندر مر گیا. مجھے یاد ہے کہ ہمارے والد بیمار ہو گئے. اسی شہر میں ایک بڑے ماہر دیندار ڈاکٹر نے مجھ سے کہا کہ مفتی صاحب آپ آج تک کہاں تھے؟ میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگا ان کا کینسر آخری سٹیج پر ہے. میں نے کہا یہ آج تک کبھی بیمار نہیں ہوئے. کہنے لگا ان کا کینسر پورے باڈی میں پھیل چکا ہے. میں نے کہا آج تک کبھی بیماری نہیں ہوئی، یہ تو ٹھیک رہے. کہنے لگا سائلنٹ کینسر تھا. میں نے کہا اب کیا حکم ہے؟ کہنے لگا بس اب خدمت کرو، 3-4 مہینے تک یہ زندہ ہیں، باقی اللہ کا فیصلہ ہے. واقعتاً 3-4 مہینے میں ان کی وفات ہو گئی. تو اس کے معنی تھوڑی ہے کہ ڈاکٹر کے کہنے سے ان کی وفات ہوئی. ڈاکٹر کا کہنا اور چیز ہے اور بیماری سبب بننا اور اللہ کا فیصلہ اور چیز ہے. یہ دونوں الگ. اس میں بہت سارے ہمارے بھائی کنفیوز ہو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ شان فرماتے ہیں میرے پاس غیب کا علم ہے، میں جانتا ہوں بارش کب ہوگی، میں جانتا ہوں ماں کے پیٹ میں رحم میں کیا ہے، میں جانتا ہوں کل تم کیا کرو گے، صرف میں جانتا ہوں تم کہاں مرو گے. ان اللہ عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الارحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. میں اتارتا ہوں بارش اور کب اتاروں گا، کب سورس مہیا کروں گا، یہ میرے فیصلے کے مطابق. جب میں
फैसला करूंगा तो जब मैं फैसला करूंगा बारिश उतारने का तो बादल वजूद में आ जाएंगे, वो बादल जो है वो पानी बन जाएंगे। पहले पानी को मैं बादलों की शक्ल में कन्वर्ट करूंगा, समंदर में गर्मी पहुंचेगी, बादल तैयार होंगे, बादल ऊपर उठेंगे, उसके बाद हवाएं उनको फैलाएंगी, हवाएं फैलाने के बाद फिर जिस जगह के जहां अल्लाह ताला शानों का फैसला को वहां बरसना है, वहां का फिजा का टेम्परेचर उन बादलों को वापस पानी बना देगा, और पानी बनने के बाद फिर वो पानी बारिश की शक्ल में जमीन पर उतरेगा, और उसमें अल्लाह ताला शानों फरमाते मैं उतना ही उतारता हूं जितना तुम सहार सकोगे। अलबत्ता इसी पानी को मैं जब चाहूंगा तो सैलाब बना दूंगा, तबाह कर दूंगा, जैसे कि कौम नूह को बर्बाद कर दिया था। नीचे से भी पानी आया, ऊपर से भी पानी आया। हमारे दीन ने हमको नमाज इस्तिस्का अता की है। नमाज इस्तिस्का की तफसीलात कुरान करीम में तो नहीं है, नमाज कुरान करीम में सिर्फ इतना है, वइस्तिस्का मूसा लिकौमी, मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लिए इस्तिस्का किया, पानी मांगा। अल्लाह ने फरमाया जाओ पत्थर पर डंडा मारो, उसमें से 12 चश्मे निकलेंगे। चुनांचे पत्थर को डंडा मारा, 12 चश्मे निकले और पानी कौम ने पिया। कुरान करीम में मौजूद है, तौरात में भी है। बाकी नबियों की खिदमतों में उनकी कौमों ने पानी की दरखास्तें की, नबियों ने दुआएं की, पानी उतरा। कभी फरमाया जब तुम ईमान कबूल करोगे तो पानी उतरेगा। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जिंदगी में पानी की जरूरतें पेश आई तो आपके मोजज़ात के जरिए से पानी निकला। कहीं तो कुएं के जरिए से पानी निकला, कभी खारा पानी मीठा हो गया, और कहीं आपकी दुआओं के जरिए से पानी बरसा। बाद की उम्मत को नमाज इस्तिस्का अता की गई है, वही इंशाल्लाह नमाज इस्तिस्का हम नमाज के बाद पढ़ेंगे। नमाज इस्तिस्का का पढ़ने से पहले मैं थोड़ा सा मुख्तसर से तारुफ कराऊंगा, नमाज इस्तिस्का क्या होती है, किस तरह पढ़ी जाती है, और उसके बाद फिर किस तरह से दुआएं की जाती हैं। यही आज का हमारा मौजू था। खुलासा में कंक्लूड करते हुए मैं अर्ज़ करता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह हम ईमान वाले हैं। इस कायनात में जो कुछ होता है अल्लाह के फैसलों से होता है। धूप निकलती है तो अल्लाह के फैसलों से, पानी बरसता है तो अल्लाह के फैसलों से, हवा है तो अल्लाह के फैसलों से। ये चीज़ें जो अल्लाह ने पैदा की हैं, अल्लाह इन्हीं चीज़ों को मखलूकात के जिंदा रहने का जरिया बनाते हैं, और इन्हीं चीज़ों को कभी कभी मखलूकात को बर्बाद करने का जरिया भी बनाते हैं। हमें धूप भी चाहिए, धूप बैलेंसड होगी तो हमारी ज़रूरत पूरी होगी, ज़रूरत से ज़्यादा होगी तो लोग जलेंगे। हमें पानी भी चाहिए लेकिन बैलेंसड, अगर पानी कम होगा तो कहसाली आएगी, ज़्यादा होगा तो तूफान आएगा। यानी अल्लाह इसी मखलूक को बैलेंस के साथ इस्तेमाल करते हैं तो मखलूकात को नफा मिलता है, और इसी बैलेंस को इम्बैलेंस, इसी मखलूक को इम्बैलेंस करेंगे। हवा ज्यादा हो जाएगी तो तूफान, और हवा रुक जाएगी तो ऑक्सीजन बंद हो जाएगा। बैलेंस के साथ चलाते हैं। पानी ज्यादा हो जाएगा तो तूफान, रुक जाएगा तो कहसाली। अल्लाह बैलेंस के साथ उतारते हैं। अल्लाह जल्ल शानुहु मखलूकात के साथ वही रवैया बरतते हैं जिसके मखलूकात को जरूरत है। कुरान करीम में जगह जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं मैं हूं जो तुम्हारे लिए पानी उतारता हूं, मैं हूं जो पानी में जमीन में जज्ब करता हूं, मैं हूं जो पानी से जमीन को वापस निकालता हूं, फिर मैं हूं जिससे तुमको सैराब करता हूं, तुम्हारी जमीन को सैराब करता हूं, लिहाजा मुझे मानो। अफराइतुम मा तशरबून, देखो ना जरा तुम जो तुम पानी पीते हो मैंने उतारा है। इसलिए पानी पीने से पहले भी अल्लाह को याद करना होता है, पानी पीने के बाद भी अल्लाह को याद करना होता है। हम नमाज के बाद दुआ करेंगे। अल्लाह ताला शान और रहमत वाले हैं, रहमत जोश में आ जाएगी तो बारिश बरसेगी और बर्फ उतरेगी और इंशाल्लाह मखलूकात की ज़रूरत पूरी होगी। अलबत्ता इंसानों के जो गुनाह की सूरत हाल है वो इंतहाई तशवीशनाक है। हो सकता है उसी गुनाह के नतीजे में अल्लाह ताला फिलहाल नाराज हैं, इसलिए सब कुछ रोक कर रखा। अल्लाह अपने गज़ब को दूर फरमाए और अपनी नाराज़गी को दूर फरमाए और हमारी ये दुआएं कबूल फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अब इस वक्त अज़ान होगी जुमे की, फिर जुमे की नमाज होगी, जुमे की नमाज के बाद मुख्तसर सा खिताब होगा, फिर नमाज इस्तिस्का पढ़ी जाएगी, फिर उसके बाद दुआ होगी। जिन हज़रात को बैठने का मौका हो बैठें और शौक से बैठें। नमाज इस्तिस्का सिर्फ इस्लाम में, नमाज कुसूफ सिर्फ इस्लाम में, सूरज ग्रहण की नमाज सिर्फ इस्लाम में और किसी मज़हब में नहीं है। हमारे मज़हब के बेशुमार इम्तियाज़ात में से एक इम्तियाज़ यही है। अल्लाह अपने मज़हब हक़ की हक़ानियत को पहचाने और समझने की हमें तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।